دو ذوالفقار علی بھٹو ہیں، ایک جو یہاں کھڑا ہے اور دوسرے آپ، ہر ایک آپ میں سے۔ میں تمہیں گواہ دیتا ہوں، میں تمہیں اللہ تعالیٰ کے حاضر ناظر کر کے گواہ دیتا ہوں کہ مجھے اقتدار کا ہوس نہیں تھا۔ میں اقتدار بذات خود ذوالفقار علی بھٹو کے لیے نہیں چاہتا تھا، میں اقتدار غریبوں کے لیے چاہتا تھا، میں اقتدار بیرت کشوں کے لیے چاہتا تھا، میں اقتدار عوام کے لیے چاہتا تھا، میں اقتدار عام کے لیے چاہتا تھا۔ صاحب کہتے کتنی بھی غلطی ہوگی، میں بھی انسان ہوں، انسان سے خطا ہوتی ہے، لیکن کشمیر کے مذاکرات میں میں اپنے نیند میں بھی غلطی نہیں کر سکتا ہوں۔ We will fight. We'll go back and fight. My country hearkens for me. Why should I waste my time here in the Security Council? I will not be a party to the ignominious surrender of part of my country. You can take your Security Council. Here you are. I'm going. یہ قوم ایک عظیم قوم بنے گی، یہ قوم دنیا کا لوہا بنے گی۔ قبول ہے آپ کو اس قوم کو دنیا کا لوہا بنا کے کریں گے تو خدمت کرو گے، محنت کرو گے، لڑو گے، مرو گے، اور جدوجہد کرو گے، ایمان سے کرو گے، خدا کی قسم کرو گے۔ عراق، لبنان، موراکو، مراکش، الجیر، سب مسلمانوں کے ساتھ اچھے تعلقات چاہتے ہیں، تو ان کے ساتھ جو آپ کے ساتھ ایک ملک میں رہے ہیں، جو جنہوں نے آپ کے ساتھ ایک جد و جہد کی تھی پاکستان کے لیے، جو اب تک مسلمان ہیں اور مسلمان رہیں گے، میں پوچھنا چاہتا ہوں آپ فیصلہ کریں ان کے ساتھ آپ کس قسم کے تعلقات چاہتے ہیں۔ جب میں کہتا ہوں اس سے بڑی کوئی زیادتی، آپ کی بات مان لی، نامنظور، نامنظور، جہنم میں جائے، سور کے بچے جہنم میں۔